اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں جاوید چودھری. خواصہ میاں والے شہر سے 20 میل کے فاصلے پر ایک چھوٹا سا قصبہ ہے کالا باغ. اس قصبے میں پاکستان بننے سے پہلے کیلوں کے بے شمار باغ تھے. کیلوں کے یہ باغ دور سے سیاہ رنگ کے بادل دکھائی دیتے تھے، چنانچہ سیاہ رنگ کے ان باغوں کی وجہ سے اس شہر کا نام کالا باغ پڑ گیا. یہ قصبہ دو حوالوں سے پوری دنیا میں مشہور ہوا. اس کا پہلا حوالہ مغربی پاکستان کے گورنر نواب آف کالا باغ ملک امیر محمد خان تھے. یہ صدر ایوب خان کے دور میں موجودہ پاکستان کے گورنر تھے. اور اس خطے کی دوسری بجائے شہرت کالا باغ ڈیم ہے. کالا باغ کے مقام پر پہنچ کر دریائے سندھ نیچرل ڈیم بن جاتا ہے، لہذا 1953 میں عالمی ماہرین نے اس جگہ کو ڈیم کے لیے شاندار قرار دیا تھا. 1960 میں ایوب خان نے انڈیا کے ساتھ سندھ تاس معاہدہ کیا، تو اس معاہدے کے تحت پاکستان نے راوی ستلج اور دریائے بیاس کا پانی 8 کروڑ روپے میں انڈیا کو بیچ دیا، اور اس کے بدلے میں پاکستان کو کالا باغ ڈیم بنانے کی اجازت مل گئی. لیکن کام شروع ہونے سے پہلے ہی ایوب خان کی حکومت ختم ہو گئی. یحیی خان کا دور آیا تو پاکستان ٹوٹ گیا. بھٹو صاحب آئے تو وہ داخلی سیاست میں الجھ گئے، اور جنرل ضیاء الحق آئے تو افغان وار شروع ہو گئے. لہذا یوں کالا باغ ڈیم التوا کا شکار ہوتا چلا گیا، یہاں تک کہ 1984 میں جنرل ضیاء الحق نے کالا باغ ڈیم کی تعمیر شروع کروا دی. اس دور میں ایک دلچسپ واقعہ پیش آیا، اور یہ ڈیم ہمیشہ کے لیے کنٹروورسی کا شکار ہو گیا. حکومت نے سروے کے لیے ایک برطانوی کمپنی ہائر کی تھی. اس کمپنی کے نوٹس میں یہ بات آئی کہ 1929 میں دریا سندھ میں خوفناک سیلاب آیا تھا، جس کی وجہ سے نوشہرہ شہر پانی میں ڈوب گیا تھا. یہ کمپنی یہ اندازہ لگانے کے لیے کہ نوشہرہ شہر میں کتنا پانی آیا تھا اور اس کی سطح کیا تھی، یہ لوگ شہر میں چلے گئے. کمپنی نے شہر کا اندازہ لگانے کے لیے مکانوں کے اوپر نشان لگانے شروع کر دیے. یہ نشان دیکھ کر نوشہرہ میں یہ افواہ پھیل گئی کہ اگر کالا باغ ڈیم بن گیا تو سارا شہر پانی میں ڈوب جائے گا. اس وقت اے این پی افغان پالیسی کی وجہ سے جنرل ضیاء الحق کے خلاف تھی، چنانچہ اے این پی نے اس ایشو کو اٹھا لیا. یوں کالا باغ ڈیم کی تعمیر رک گئی. 1984 سے آج 2010 تک بے شمار حکومتیں آئیں، انہوں نے کالا باغ ڈیم بنانے کا اعلان کیا. یہ حکومتیں ختم ہوئیں لیکن کالا باغ ڈیم نہ بن سکا. خواصت پاکستان کو کالا باغ ڈیم کے فوائد کیا ہو سکتے ہیں؟ ماہرین کا خیال ہے کہ اگر یہ ڈیم بن جائے تو ملک کو سالانہ 30 ارب روپے کی آمدن ہوگی، جبکہ 30 ارب روپے کے قریب ہمارا زر مبادلہ بھی بچے گا. ہمارا بجلی کا شارٹ فال 4000 میگا واٹ ہے. یہ ڈیم ہمیں 4000 میگا واٹ بجلی بھی فراہم کرے گا. ہم اس ڈیم میں 70 لاکھ ایکڑ مکاف فٹ پانی جمع کر سکتے ہیں، جس کا فائدہ لازمن ہماری زراعت کو ہوگا. ہمارا 2,20,000 ایکڑ مکاف فٹ پانی سالانہ سمندر میں ضائع ہو جاتا ہے، اس ڈیم سے یہ پانی بھی بچ جائے گا. اور عالمی بینک ڈیم کی تعمیر کے لیے ہمیں 7 بلین ڈالر دینے کے لیے تیار ہے، ہمیں یہ قرضہ بھی مل جائے گا. دنیا بھر کے ماہرین یہ دعویٰ کر چکے ہیں کہ اس ڈیم سے نوشہرہ اور مردان کو کوئی خطرہ نہیں، اس سے سندھ کی زمینیں بھی متاثر نہیں ہوں گے، اور یہ اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی ضرورت بھی ہے. کیونکہ اگر یہ ڈیم نہ بنا تو پاکستان بجلی کے بحران کے ساتھ ساتھ کہہ سالی کا شکار بھی ہو جائے گا.